जज़ाकअल्लाह जनाब रेहान साहब, क्या कलाम सुनाइएगा? दुरूद पढ़िए, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिही व सहबिही व बारिक व सल्लम। अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई जैसे मेरे सरकार है, ऐसा नहीं कोई जैसे मेरे सरकार है। कोई आ जाए तलब से भी सिवा देते हैं, आए बीमार तो हर दुख की दवा देते हैं, संग मारे जो कोई उसको दुआ देते हैं, दुश्मन आ जाए तो चादर भी बिछा देते हैं। जैसे मेरे सरकार हैं ऐसा नहीं कोई, तुम सा तो हंसी शान लताफत है के साया नहीं कोई कोई, ये शान लताफत के साया नहीं कोई कोई। हर बाबे नजर को कोई ऐसा न मिलेगा, बंदा तो मिल ही जाएगा पर आका न मिलेगा। और तारीख अगर ढूंढने की सानी है मोहम्मद, अरे सानी तो बड़ी बड़ी चीज है, साया न मिलेगा। जैसे मेरे सरकार है ऐसा नहीं कोई जुलूस है वो सुल्ताने वाला हमारा नबी भी। कौन देता है देने को ऊंचाई, देने वाला सच्चा हमारा नबी। जैसे मेरे सरकार हैं ऐसा नहीं कोई, ऐसा अफलाक पे तो गुंबदे हज़रा अफलाक पे तो गुंबदे हज़रा लबे हसन रबा वो लबे लबे मजारा अली अली बिद बीमा हुसैन हुसैन दहन और भी और जाम जाम लबे सादी और रजा सब सरशा इश्क के रंग में रंग जाओ मेरे यार, इश्क के रंग में रंग जाओ
شان بخشے جو سمرقند و بخارا کسی محبوب کے رخسار کے دل پر مگر سید عالم تیری ناموس تیری عظمت پر رسول مدنی ایک نہیں لاکھوں ہے قربان گئے عشق کے ہر کوچہ و بازار میں سر اپنا ہتھیلی پہ لیے پھرتے ہیں کرنے کو نثار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جائے مہاجر ہو کے پختون بلوچیوں کی گجراتی ہو بنگالیوں میں ہو کے ہندی ہو کے سندھی کسی خطے کی قبیلے کی زبان اس سے نہیں کوئی سروکار عشق محمد جو پہن لیتا ہے ہر خار کو پھول بنا لیتا ہے دنیا کو جھکا لیتا ہے کرتا ہے زمانے کو محبت کا شکار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار اے ادیب بیوی الفاظ کے انبار سے ہم کھیلتے رہ جائیں مگر حق سنا گوئی ادا پھر بھی نہ کر پائیں یہ جذبہ تو زبانوں قلم فکر و خیال اے ادیب یوں ہی الفاظ کے انبار میں ہم ڈوبتے رہ جائیں مگر حق سنا گوئی ادا پھر بھی نہ کر پائیں یہ جذبہ تو زبانوں قلم فکر و خیال مدحت تو ملائکہ وظیفہ ہے ان کی مدحت تو ملائکہ وظیفہ ہے صحابہ کا طریقہ ہے عبادت کا سلیقہ ہے یہ خالق کا پسندیدہ ہے قرآن کا ہے اس میں شعار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار رنگ کیا کہنا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان سبحان جزاک اللہ تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم تاجدار حرم چشم رحمت مکشا سوئے من انداز نظر تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم تاجدار حرم جانت ہو من من پتیاں در پور پر تو لقب کاٹے نہ کٹک ہے اکرتیاں طور پہ اتنے سن خود سب سے سری اب تک یہ رہے کی بے خبری کا ہے اب کن تزدید نظر اب سن پتلو عمری بتیاں تاجدار حرم ہو نگاہ کرم شر تمامی امت رحمت پر حال ما یا رحمت للعالمین تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم تاجدار آپ کے در سے کوئی نہ خالی آپ کے در سے کوئی
نام کو بھر کر سوالی گیا اس حبیب حزیب پر ہوا نظر اس حبیب حزیب پر ہوا نظر حسنین کے صدقے بٹتے ہیں مدینے چلے آؤ مدینے چلے آؤ کشمش مدینے چلے چلے چشم ساقی کوثر سے پینے چلے یاد رکھو اگر اگر اٹھ گئی ایک نظر وہ نظر یاد رکھو اگر پڑ گئی ایک نظر جتنے خالی سب جاؤں بھر جائیں گے تاجدار نگاہ کروں تاجدار کیا کہنا ہے آپ سے یہ کلام تم نے پہلے بھی سنا ہے لیکن آپ نے یہ کلام اور اس سے پہلے والے کلام میں جو آپ نے حسین امتزاج بنایا اور آپ اپنے ایکسپریشن سے جو ایک ایک لفظ سمجھا رہے تھے وہ کیا خوب تھا جزاک اللہ ماشاء اللہ انشاءاللہ آپ کو مزید بھی زحمت دیں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ توفیقات میں اضافہ کرے بہت نوازش بہت بہت شکریہ شان رمضان کا سلسلہ جاری ہے ایک ہم چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم اشعار کی صورت میں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ بیان کر رہے ہیں اور پھر یہ متعلقہ نعتیں پیش کر رہے ہیں اس میں سیگمنٹ کے ساتھ ہم حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ